पार्टनर जो काम कर रहा है उस पैसे को मुख्तलिफ जगहों पर लगाता है। अब ये जो अपने मुजारबा का मामला है, पार्टनरशिप का मामला है, इसके लिए जो शरई हवाले से बात ज़रूरी है वो ये कि जब मैंने पैसा लगाया है तो मुझे ये यानी एक तो मुआहदा सही हो, मुआहदा इस बात पर हो कि हमारी पार्टनरशिप है, लोन का मुआहदा ना हो बल्कि पार्टनरशिप का मुआहदा हो। तो इस्लामी बैंक्स के जो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म्स हैं उसके अंदर वो तमाम अपने टर्म एंड कंडीशंस जो एक मुजारबा के लिए, पार्टनरशिप के लिए ज़रूरी हैं वो उसके अंदर लिखी हुई होती हैं। इस लिहाज से वो मामला ठीक हो गया। उसके बाद शरिया वाले से दूसरी चीज़ जो ज़रूरी है वो ये कि मुझे मालूम है कि मेरा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या है, कि जो अगला पार्टनर जो काम वर्किंग पार्टनर है वो कमाएगा तो जो आमदनी होगी उसमें से मुझे कितना मिलेगा और बैंक को ये जो वर्किंग पार्टनर उसको कितना मिलेगा। तो उस हवाले से अर्ज ये है कि इस्लामी बैंक्स के अंदर ये जो मुजारबा का मामला होता है वो एक महीने का होता है और हर महीने के शुरू होने से 3 दिन पहले हर इस्लामी बैंक के लिए लाजमी है कि अपनी ब्रांचेस के अंदर और अपनी वेबसाइट के ऊपर प्रॉफिट शेयरिंग रेशो और वेटेजेस वो अपने कस्टमर्स के लिए लगा दे कि अगले महीने के लिए मेरा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो ये होगा। तो बैंक और कस्टमर के दरमियान 2 मरहलों के अंदर ही प्रॉफिट की शेयरिंग होती है। पहला मरहला होता है कि बैंक और तमाम कस्टमर्स, बैंक या दूसरी तरफ तमाम कस्टमर्स हैं, उनके दरमियान जो स्टेट बैंक की तरफ से लाजमी है वो है कि बैंक अपने लिए 50% से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं रख सकता। बैंक अपने लिए 50% से ज़्यादा प्रॉफिट नहीं रख सकता, यानी कम से कम 50% का डिपॉजिटर्स को तकसीम करना लाजमी है। तो वो तकसीम होती है। दूसरी तकसीम ये होती है कि जो डिपॉजिटर्स हैं जो बैंक के पास आए हैं उनके आपस में तकसीम किस बुनियाद पर हो, तो उसके लिए वेटेजेस यानी जैसे उर्दू में हम औज़ान कह सकते हैं, वो अनाउंस किए जाते हैं और उस हर महीने के शुरू होने से पहले। अब ये जो वेटेजेस अनाउंस होते हैं, वेटेजेस तय होते हैं, उस बात को देखते हुए होते हैं कि बैंक के पास कौन कितने अरसे के लिए आया है, कौन कितने अरसे के लिए किसने इन्वेस्टमेंट की है। जो ज़्यादा अरसे के लिए आया है वो बैंक के लिए उसकी अहमियत ज़्यादा, उसका औज़ान वज़न वेटेज ज़्यादा होगा। इसी तरीके से इस बात को देखा जाता है कि बैंक के पास जो पैसा लेकर आए, पैसा कौन ज़्यादा लेकर आए, जो जितना ज़्यादा पैसे ले आएगा बैंक उसके लिए उसका वेटेज ज़्यादा होगा। तो इस तरीके से मुख्तलिफ वेटेजेस अनाउंस किए जाते हैं और जब महीना पूरा हो जाता है उसके बाद पहले बैंक और कस्टमर्स के दरमियान जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो उसके मुताबिक तकसीम होती है। फिर उसके बाद जो 50% डिपॉजिटर्स है उनका आपस में जो तकसीम है वो वेटेजेस की बुनियाद पर होती है। और यानी इसकी ये जो अपने तकसीम है, मुनाफे की तकसीम है, इसके लिए ये पहले तो ये चीज़ें इतना क्या कहेंगे रेगुलाइज नहीं थी, लेकिन अब किसी भी बैंक के लिए हर जो भी इस्लामी बैंक्स हैं उनके लिए लाजमी है कि ये जो प्रॉफिट अनाउंस करने से पहले या अपने डिपॉजिटर्स को क्रेडिट करने से पहले उसको शरिया से रिव्यू करवाना, जिसके अंदर इस बात को इंश्योर किया जाता है कि जो हमने वेटेजेस महीने के शुरू में अनाउंस किए थे उसी के मुताबिक तकसीम हो रही है, या फिर ऐसा खुदा ना खास्ता ऐसा तो नहीं है कि बस ठीक है बगैर यानी उन वेटेजेस को देखे बगैर जिस तरह कमिटमेंट की उसी तरह डाल दिया, ऐसा ना हो, बल्कि जो वेटेजेस अनाउंस किए तो उसी के मुताबिक आगे तकसीम भी हो रही हो। तो वो मुकम्मल यानी शरिया रिव्यू के बाद ही तो जो अपने प्रॉफिट के अनाउंसमेंट है या प्रॉफिट जो डिपॉजिटर्स की क्रेडिट करना है वो शरिया रिव्यू के बाद होता है। और उससे पहले यानी ये लाजमी है, तमाम इस्लामी बैंक्स के अंदर लाजमी है कि डिपॉजिटर्स को जब आप प्रॉफिट दे रहे हैं उसका पहले शरिया रिव्यू हो, उसके बाद वो तकसीम किया जाए। तो ये 2 तरीक़े हैं जिसके ज़रिए से बैंक डिपॉजिटर्स के साथ मामला करता है, जिसमें एक आपके पास करंट अकाउंट में कर्ज की बुनियाद पर हो गया और दूसरा आपके पास जो अपने रिम्यूनेटिव अकाउंट्स हैं, सेविंग अकाउंट अपने टर्म डिपॉजिट्स हैं, वो मुजारबा की बुनियाद पर। अब हम आगे बात करते हैं कि पैसा आगे बैंक लगाता है किस तरीके से। बैंक जो आगे पैसा लगाता है उसके 3 बुनियादी तो तरीके हैं। एक है खरीदो फरोख्त जिसको हम ट्रेड कहते हैं, दूसरा है इजारा जिसको हम किराएदारी कह सकते हैं, और तीसरे नंबर पर पार्टनरशिप या मुशारका शिरकत। इन 3 बुनियादी कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जिनकी बुनियाद पर बैंक आगे पैसा लगाता है। ट्रेड की अगर हम बात करते हैं कि ट्रेड का मतलब होता है कि कोई चीज़ खरीद कर बेचना। जैसे मैं ट्रेडर उस शख्स को कहता हूँ, मिसाल के तौर पर होलसेलर है, वो कंपनी से सामान खरीदता है, रिटेलर को बेचता है। एक रिटेलर है वो होलसेलर से खरीदता है, एंड कस्टमर को बेचता है।
تو یہ جو بندہ ہے جو ایک طرف سے خریدے دوسری طرف بیچے، اس کو میں ٹریڈر کہتا ہوں. تو یہاں اسلامی بینک ایک ایکٹ کرتا ہے ٹریڈر کے طور پہ. اب یہاں پر دونوں صورتیں ممکن ہیں. بعض اوقات کسٹمر آیا، اس کو کسی سامان کی ضرورت ہے، تو وہاں پر بینک اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے سامان کس سے خریدنا ہے. تو جو کسٹمر کا سپلائر ہے اس سے بینک نے پہلے سامان خریدا، اور یہ یقیناً نقد پہ خریدا، اس لیے کہ میرے جو کسٹمر ہے اس کے پاس پیسے نہیں تھے تبھی بینک کے پاس آیا تھا. تو بینک نے وہ نقد پہ خریدا اور اپنے کسٹمر کو وہ سامان ادھار پر بھیج دیا. جس طرح اس کی بھی قسطیں بنانی ہے، ایک ساتھ 6 مہینے بعد ادا کرے گا، 6 مہینے کی قسطیں بنانی ہے، ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بازار سے سامان خرید کر اپنے کسٹمر کو بھیج دیا. تو یہ جو طریقہ یہ کہلاتا ہے مرابحہ. باقی جو 3 ٹریڈنگ کی صورتیں ہیں، استثناء، سلم اور ایک اور تجارہ فائنینسنگ، یہ ان تینوں صورتوں کے اندر بینک سامان خریدتا ہے اپنے کسٹمر سے. اب اگر سلم ایک خاص ٹرم ہے جو کہ استعمال ہوتی ہے خرید و فروخت کے اندر، کہ جہاں پر پیمنٹ شروع میں مکمل کر دی جاتی ہے اور سامان بعد میں ڈیلیور کیا جاتا ہے. تو کچھ شرائط کے ساتھ شریعت اس بات کی اجازت دی ہے کہ کچھ سامان یعنی شرائط ہیں، ہر ایک جگہ پر سلم نہیں ہو سکتا، بلکہ کچھ شرائط کے ساتھ ہی سلم ہو سکتا ہے کہ پیمنٹ شروع میں کر دی گئی، سامان بعد میں آیا. تو یہاں پر کچھ وہ صورتیں ہوتی ہیں جہاں پر اسلامی بینک جو سلم کرتا ہے، کہ کیا مطلب کہ اپنے کسٹمر سے وہ سامان خرید لیا، پیسے اس کو دے دیے. جب پیسے دے دیے اس کی فائنینسنگ کی نیڈ ہو گئی پوری. اب اس نے مہینے بعد 2 مہینے بعد وہ سامان بینک کو ڈیلیور کرنا ہے. بینک میں وہ سامان ڈیلیوری ہوئی، سامان لیا، اس کو مارکیٹ میں بیچ کر بینک نے اپنا نفع حاصل کر لیا. تو یہ سلم کے اندر ہوتا ہے. استثناء کا جو لفظ ہے اس کے معنی ہے مینوفیکچرنگ، کوئی چیز بنوانا. تو یہ ان جگہوں پر ہوتا ہے جہاں پر بینک کا کسٹمر کوئی فیکٹری ہے، کوئی مینوفیکچرر ہے، مثال کے طور پر شوگر مل ہے، تو وہاں پر بینک آرڈر کرتا ہے کہ اتنا سامان مجھے بنا کر دو، اور پیمنٹ نارملی بینک شروع میں کر دیتا ہے، کیونکہ بینک کے پاس جو بندہ ہے وہ پیسوں کے لیے یا اس کی فائنینسنگ نیڈ پوری کرنے کے لیے بینک نے پیسے شروع میں دے دیے. اس کے بعد سامان ڈیلیور ہوگا اور بینک نے اس کو مارکیٹ میں بکوا کر اور اپنا نفع بینک کھڑا کرتا ہے. تو یہ استثناء ہے. اور تجارت کے اندر صورتحال یہ ہوتی ہے کہ سامان بالکل تیار موجود ہوتا ہے، تو اس تیار مال بینک نے خریدا، اس کے بعد کسٹمر کو پیسے دے دی، اس کی فائنینسنگ نیڈ پوری ہو گئی اور وہ سامان مارکیٹ میں بکوا کر بینک نے اپنا نفع حاصل کر لیا. تو ٹریڈنگ کے اندر دونوں صورتیں بینک کرتا ہے کہ مارکیٹ سے سامان خرید کر کسٹمر کو بیچنا، یا کسٹمر سے سامان خرید کر مارکیٹ میں بیچنا. اس طریقے سے بینک جو ہے وہ ٹریڈنگ کے اندر اپنی کسٹمر کی فائنینسنگ نیڈ پوری کر رہا ہوتا ہے بائی دا وے آف ٹریڈنگ. دوسرا جو طریقہ ہے اپنے پارٹنرشپ کا ہے. پارٹنرشپ کی 2 صورتیں ہیں. ایک پارٹنرشپ اپنے مشارکہ کہلاتی ہے اور ایک مضاربہ کہلاتی ہے. مضاربہ کا استعمال ڈپازٹ سائڈ پہ آپ سے عرض کر دیا. مضاربہ وہ صورت ہوتی ہے جس میں پیسہ ایک کا ہو، محنت دوسرے کی ہو. تو ابھی تک کسی بھی اسلامی بینک کے اندر یہ فائنینسنگ سائڈ پر مضاربہ کی پروڈکٹ موجود نہیں ہے، اس لیے کہ ایک ہائی رسک ہے کہ بینک کا پیسہ لگا ہوا، کسٹمر کو کوئی پیسہ نہیں لگا ہوا. ہاں جو مشارکہ ہے جس کے اندر کسٹمر نے بھی پیسے لگانے ہیں، بینک نے بھی پیسے لگانے ہیں، وہ صورتیں بہرحال موجود ہیں. تو اس کی 2 صورتیں. ایک صورت ہے جو کہ اسلامی بینک عام طور پہ ہاؤس فائنینس میں کرتا ہے. ہاؤس فائنینس میں جو اسلامی بینکس کا طریقہ ہے وہ یہ کہ بینک اور کسٹمر دونوں مل کر وہ مکان خریدتے ہیں. مثال کے طور پر اگر 1 کروڑ کا مکان ہے جس میں سے آپ کے پاس 50 لاکھ موجود ہو، 50 کے لیے آپ بینک کے پاس آئیں، تو بینک کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ مکان خریدتے ہیں، لیکن میں اس مکان میں ایک پارٹنر بنوں گا، یعنی اس مکان کی خریداری کا آنرشپ اور ملکیت میری بھی اس کے اندر ہوگی. اس کو باقاعدہ فائدہ ہوتا ہے. اگر بینک اسلامی کی بات کروں تو ہمارے یہاں پر شرکت الملک ایگریمنٹ ہوتا ہے، جس کے اندر یہ بات طے ہوتی ہے کہ دونوں کتنے مالک ہیں اس کے. دوسرے نمبر پر بینک کہتے ہیں 50% کا میں مالک ہوں، میں نے اس میں رہنا نہیں ہے، لہٰذا تم اس میں رہو گے تو اس 50% کوئی کرایہ طے کر لیتے ہیں. تو ہر ایک جو کرایہ بینک طے کر لیتا ہے اور یہ کرایہ ہی بینک کی سمجھو آمدنی ہوتی ہے. تیسرے مرحلے میں بینک یہ کہتا ہے کہ یہ 50% میں نے ہمیشہ 50% اس کا مالک نہیں رہنا، تم میرے سے تھوڑا کر کے خریدتے رہو. لہٰذا جب منتھلی پیمنٹ آتی ہے تو اس میں 2 چیز ہوتی ہے. ایک رینٹل ہوتا ہے کہ بینک کا حصہ اس نے استعمال کیا، اس کا رینٹل، اور دوسرا بینک کا حصہ کسٹمر خرید رہا ہوتا ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ بینک کا جو کی آنرشپ، بینک کی ملکیت کم ہوتی چلی جاتی ہے، کسٹمر کی بڑھتی چلی جاتی ہے، یہاں تک کہ جب وقت پورا ہوتا ہے 5 سال 3 سال 100% کسٹمر اس چیز کے مالک ہو جاتا ہے اور بینک اس معاہدے سے باہر ہو جاتا ہے.
تو یہ جو طریقہ کار ہے جس میں پہلے پارٹنرشپ ہوئی، پھر بینک نے اپنے حصہ کرائے پر دیا، تیسرے مرحلے میں بینک نے اپنا حصہ بیچا، تو اس کو اوور آل کہا جاتا ہے ڈیمینیشنگ مشارکہ، اور عربی زبان میں اس کو کہتے ہیں شرکت متناقصہ۔ دوسری صورت پارٹنرشپ کی جو کہ بینک کارپوریٹ کے ساتھ عام طور پہ کرتا ہے، وہ ہے عام پارٹنرشپ، جس کو ہم پارٹنرشپ سمجھتے ہیں کہ بینک نے بھی پیسے لگایا، کسٹمر نے بھی پیسے لگوائے، تو کسٹمر کے چلتے ہوئے کاروبار کے اندر بینک نے پیسے لگائے اور شروع میں یہ بات طے کر لی کہ پروفٹ شیئرنگ ریشو کیا ہوگا۔ اس کے بعد جب فائنل ریزلٹس آ جاتے ہیں، اینول رپورٹس بن جاتی ہیں، انکم اسٹیٹمنٹس بن جاتا ہے، تو پہلے سے جو طے شدہ پروفٹ شیئرنگ ریشو ہے اس کے مطابق بینک اپنے کسٹمر کے ساتھ وہ مشارکہ کر رہا ہوتا ہے، تو وہ کہلاتی ہے ہماری کارپوریٹ پروڈکٹ رننگ مشارکہ۔